मोहतरम सामाईन किराम, इम्तियाज़ पनामवी वहाबी देवबंदी अपनी वीडियोज़ के ज़रिए सोशल मीडिया पर जो गुमराही फैलाने में शैतान की तरफ से मामूर थे, उनकी रोकथाम बल्कि उनकी मक्कारियों, जहालतों और हिमाकतों और बदफहमियों को उजागर करके दुनिया के सामने हमने लाना शुरू कर दिया है, जो मुसलसल जारी है। और आप लोगों का अगर साथ रहा तो ये सिलसिला तादेर कायम भी रहेगा इंशाअल्लाह ताला। अब एक वीडियो का ये थंबनेल देखिए। आज की इस वीडियो में इसी वीडियो का ऐसा जवाब देने वाला हूँ कि अगर शर्म व हया नाम की कोई चीज़ इम्तियाज़ वहाबी साहब के पास होगी तो ज़रूर आइंदा ऐसी हरकत से वो तौबा कर लेंगे, वरना बेहया बाश वहरचे खाई कुन। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। मोहतरम सामाईन किराम, आइए देखते हैं जनाब इम्तियाज़ वहाबी साहब इस वीडियो में क्या कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद इम्तियाज़ पनामवी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, फातिहा और मीलाद के नाम पर मुसलमानों को गुमराह किया जा रहा है, मुस्लिम आवाम को लूटा जा रहा है, उन्हें दीन से बेजार किया जा रहा है। फातिहा और मिलाद के नाम पर मुस्लिम आवाम को गुमराह किया जा रहा है। क्या अजीब इंसान है ये वहाबी। फातिहा और मिलाद के नाम पर कैसे गुमराह किया जा सकता है? हालांकि फातिहा और मिलाद देवबंदी मज़हब में भी किया जाता है। जी हाँ, देवबंदी फातिहा भी करते हैं और मिलाद भी करते हैं, मगर ज़िद और हट धर्मी की वजह से या तो छुप कर करते हैं या कदरे बदल कर करते हैं, मगर करते ये लोग भी हैं। तो क्या देवबंदी लोग भी लोगों को फातिहा और मिलाद के नाम पर गुमराह करते हैं? फिर आगे कहते हैं अवाम को लूटा जा रहा है। हालांकि लूटना तो देवबंदी मज़हब का काम है, कभी दौलत दुनिया तो कभी दौलत ईमान। इन दोनों दौलत को लूटने का काम खुद देवबंदी करते हैं मुख्तलिफ बहाने से। इंशाअल्लाह ताला वक्त आने पर हम इस पर भी सबूत पेश करेंगे, बल्कि बाज़ वीडियो में मैंने बताया भी है कि देवबंदी अपनी जेब और पेट के लिए क्या क्या करते हैं। आप अगर हमारे चैनल के रेगुलर व्यूवर्स हैं तो आपने उन वीडियोज़ को ज़रूर देखा होगा। फिर ये जनाब वहाबी साहब कहते हैं कि उन्हें दीन से बेजार किया जा रहा है। अजीब बेवकूफ़ इंसान हैं। इनको मालूम ही नहीं है कि फातिहा और मीलाद से लोग गुमराह नहीं होते, बल्कि गुमराही से बचते हैं, और दीन से बेजार नहीं होते, बल्कि फातिहा और मिलाद के ज़रिए तो मुसलमान दीन के और भी ज़्यादा करीब होते हैं, दीन की बातें सुनते हैं। सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, उनकी तालीमात, आखिरत की और मौत की याद और उसकी तैयारी का मुसलमानों के अंदर जज्बा पैदा होता है। मगर बुग़्ज़-ओ इनात का चश्मा लगाकर देखने वाले देवबंदी वहाबी को ये सब कहाँ नज़र आएगा? इनको तो वही नज़र आता है जिसका इम्तियाज़ वहाबी ने ज़िक्र किया है। नमूने के तौर पर एक जाहिल की ये कुरान पाक की तिलावत समात फरमाएं। नाम मिल्लत इस्लामिया, जैसा कि मिस्त्री जाकिर हुसैन के मकान पर महफिल मिराज शरीफ का प्रोग्राम शुरू होने के लिए जा रहा है। मेरी अहले बस्ती और गुजारिश और अपील कर रहा हूँ कि मिस्त्री जाकिर हुसैन के मकान पर आएं और दुआओं के मुस्तकीम बने। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अय्युहल्लज़ीना अलमता गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, और आते हैं वही जिन्हें सरकार बुलाते हैं, और आते हैं वही जिन्हें सरकार बुलाते हैं। सामाईन व नाज़रीन, वीडियो आपने देख ली। आपको क्या लगता है ये शख्स कौन हो सकता है? मुझे तो लगता है कि सुन्नियों को बदनाम करने के लिए खुद देवबंदियों वहाबियों ने ही ये हरकत की है, क्योंकि ऐसे शख्स को आज तक कहीं न तो सुना गया और न ही देखा गया, जिसको सही से बिस्मिल्लाह भी याद न हो। भला उससे कौन सुन्नी होगा जो मिलाद करवाएगा? बाज़ देहात के इलाक़ों में जहाँ मस्जिद के इमाम या कोई आलिम नहीं रहते, वहाँ भी ऐसे शख्स को माइक नहीं दिया जाता और न ही उसे स्टेज पर बैठने दिया जाता है, बल्कि ज़रूरत पड़ने पर दूर दराज से उलमा को मदऊ किया जाता है। मगर ऐसा शख्स मिलाद करे न कभी
کہیں سنا گیا اور نہ ہی دیکھا گیا۔ اس لیے مجھے یقین ہے کہ دیوبندی ہم سنیوں کو بدنام کرنے اور میلاد کی محفل سے لوگوں کو نفرت دلانے کے لیے ایسا کر کے ویڈیو ریکارڈ کر لیا اور اسے وائرل کر دیا۔ ایسا میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ایسی گری ہوئی حرکت دیوبندیوں کے اکابر سے چلا آیا ہے۔ امتیاز پلاموی وہابی کے جو بڑے علماء تھے، مثلا اشرف علی تھانوی، وہ لوگ بھی اس طرح شرمناک واقعہ میلاد و فاتحہ سے منسوب کر کے کہا کرتے تھے، جس کو سن کر کسی بھی سیدھے سادے مسلمان کے دل میں میلاد اور فاتحہ سے نفرت پیدا ہو جائے۔ ایک ویڈیو میں نے ایک حوالہ ایسا دیا بھی ہے، اور انشاءاللہ کسی ویڈیو میں بالخصوص ایسے ہی حوالے پیش بھی کیے جائیں گے۔ یہاں بس اتنا سمجھ لیں کہ یہ خود دیوبندیوں وہابیوں کی شرمناک حرکت ہے، ہم سنیوں اور محفل میلاد کے خلاف لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا کرنے کے لیے۔ اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ایسا ہو سکتا ہے کہ جہاں میلاد ہو وہاں سائیں یعنی فقیر اور غریب لوگوں کو بھی چونکہ دعوت دی جاتی ہے، اسی میں سے اس شخص کو مولوی صورت دیکھ کر گھر والے نے مولوی ہی سمجھ کر کہا ہوگا کہ آپ اعلان کر دیں، مگر اس نے سوچا ہوگا کہ لاؤ جب مائک مل گیا ہے اور اسٹیج مل گیا ہے تو آج میں اپنا جلوہ دکھائی دیتا ہوں، مگر کچھ یاد تو تھا نہیں، لہٰذا جو ہوا وہ آپ دیکھ چکے۔ بہرحال جو بھی ہو، اس پر جناب امتیاز وہابی صاحب تبصرہ کیا کرتے ہیں وہ بھی سن لیں، پھر اس کا انشاءاللہ منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ معزز ناظرین، آپ نے اس جاہل کی تلاوت کو سنا، اس کی شعر و شاعری کو بھی آپ نے سنا، کس طریقے سے اسٹیج پر بیٹھ کر میلاد کی بات کر رہا ہے، فاتحہ خانے کی بات کر رہا ہے، اور کس طریقے سے اس نے شارٹ کٹ میں فاتحہ پڑھ دیا، پبلک اسی سے خوش ہو گئی۔ کیا یہ قرآن کریم کا مذاق نہیں ہے؟ ایسے جاہل لوگ اسٹیج پر، مائک پر میلاد کی بات کر رہے ہیں، فاتحہ کی بات کر رہے ہیں، اور انہیں قرآن کریم بھی پڑھنے کا ڈھنگ و شعور نہیں ہے۔ ایک عام مسلمان جس نے کبھی مکتب کا رخ کیا ہو، وہ بھی اس تلاوت کو سن کر اسے گالیاں دے گا، اور یہ کہنے پر مجبور ہوگا کہ یہ ایک نمبر نہیں بلکہ ایک نمبر سے بھی بڑا کوئی نمبر ہو سکتا ہے، تو اس نمبر کے جاہل ہے۔ اور ایسے لوگ میلاد اور فاتحہ کے نام پر پبلک کو بیوقوف بنا رہے ہیں، اور اسی پر ناز ہے ان لوگوں کو۔ جناب امتیاز وہابی صاحب، آپ کی دیگر جہالت آمیز باتوں سے صرف نظر کرتے ہوئے میں آپ سے کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو یہ قرآن کریم کا مذاق لگ رہا ہے تو آپ کو اپنے گھر میں بھی کم از کم ایک بار ضرور جھانک لینا چاہیے تھا، تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ قرآن کریم سے مذاق کرنا کسے کہتے ہیں، اور خود آپ کے گھر میں قرآن کریم کے ساتھ کیسا بھدا مذاق کیا جاتا ہے۔ جناب امتیاز وہابی صاحب، مجھے پتا ہے آپ اپنے گھر سے اتنا ہی جاہل ہیں جتنا کہ آپ کے پیش کردہ ویڈیو میں وہ شخص قرآن کریم سے جاہل ہے، بلکہ آپ اپنے دیوبندی مذہب سے اس سے بھی کہیں زیادہ جاہل ہیں۔ لیکن کوئی بات نہیں، میں آپ کو آپ کے گھر کا راستہ دکھا کر آپ کا علاج کرنے کے لیے حاضر ہوں۔ یہ دیکھیے کتاب ملفوظات فقیہ الامت جلد دوم صفحہ نمبر 116 پر آپ کے فقیہ الامت جناب محمود حسن صاحب، جن کے نام کے ساتھ آپ ہی کی طرح مفتی کا ٹائٹل بھی ہے، مگر جہالت میں نہ یہ صاحب آپ سے کم ہیں اور نہ آپ اپنے اس فقیہ الامت دیوبندیہ سے کم ہیں۔ تو آپ کے یہ فقیہ الامت دیوبندیہ کہتے ہیں، جیسا کہ آپ اسکرین میں دیکھ سکتے ہیں کہ ارشاد فرمایا، ایک صاحب کا بچہ بیمار ہو گیا تو انہوں نے ایک قاری صاحب کو بلا کر دم کرایا تو کچھ بھی فائدہ نہ ہوا۔ ایک ملا صاحب تھے، ان کو بلا بھیجا تو انہوں نے پڑھا قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ یہ پڑھ کر دم کیا، تھو تھو، وہ اچھا ہو گیا۔ قاری صاحب گھور گھور کر دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، تو ان ملا صاحب نے کہا کہ قاری صاحب کیا دیکھ رہے ہو، تم نے زبان ٹھیک کی، ہم نے قلب ٹھیک کیا۔ تو جناب امتیاز وہابی صاحب، کیا خیال ہے آپ کا؟ اس پر بھی کچھ بولنے کی ہمت جٹا پائیں گے آپ، یا آپ گونگے شیطان بن کر دیوبندیت کی نمک حلالی کا حق ادا کریں گے؟ واقعہ پر غور کریں کہ قاری صاحب نے دم کیا تو بچہ صحیح نہیں ہوا کیونکہ انہوں نے قرآن کریم کو درست پڑھا، مگر امتیاز وہابی صاحب، آپ کے ملا صاحب نے قرآن کریم کی مشہور سورہ اخلاص کو غلط بلکہ بگاڑ کر پڑھا تو بچہ صحیح ہو گیا، اور ملا صاحب نے قاری صاحب کو یہ کہہ کر اپنے کمال کا اظہار کیا کہ تم نے زبان ٹھیک کی اور ہم نے قلب ٹھیک کیا۔ یعنی اس ملا صاحب کے مطابق قلب ٹھیک کر لو اور قرآن کریم کے ساتھ کیسا بھی بھدا مذاق کر لو، کوئی بات نہیں ہے اس دیوبندی مذہب میں۔ ناظرین و سامعین، بس اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو کو آپ لائک کر کے اپنی پسندیدگی کا اظہار کریں اور اپنی رائے اس ویڈیو پر کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیں۔